सब पे नजर अंदर की खबर। अस्सलाम वालेकुम, रिपोर्टर टाइम के साथ मैं हूँ राना उमैर। आज मुझे आप बाहर देख रहे होंगे, हैरानी होगी, चेहरे पे खुशी होगी। तो इस खुशी की वजह यह है कि आज A1 TV की 4th एनिवर्सरी है, आज चौथी सालगिरह है। जो इनके CEO हैं नवाज़ साहब, आज हम आपको अपना ऑफिस दिखाएंगे, CEO साहब से बात करवाएंगे। डायरेक्टर न्यूज़ हारून तूर साहब हैं, उनसे आप बात कराएंगे। आज कैमरा मैन आपने मेरे पीछे पीछे रहना है, आए अंदर जाते हैं और आपको A1 TV का ऑफिस दिखाते हैं। जी नाजरीन, अदिल मुमताज़ से आपको मिलवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। अदिल भाई कैसे हैं आप? ठीक ठाक। आप अच्छा, आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा A1 में? और आज A1 की चौथी एनिवर्सरी है और सालगिरह के मौके पे सबसे पहले आप मुझे ये बताएं कि A1 के लिए कुछ अच्छा सा मैसेज हैं जो आपको देख रहे हैं और यहाँ पे आपको कैसा लगा अब तक? सबसे पहले तो मैं A1 TV के जो CEO हैं मोहम्मद नवाज विस्रो साहब और डायरेक्टर न्यूज़ और पूरी जो स्टाफ है इंतज़ामिया A1 की, उनका शुक्रिया अदा करता हूं और उनको मुबारकबाद पेश करता हूं कि उन्होंने इस सफ़र को 4 साल तक पहुंचाया। तो हमारी ये दुआएं हैं, नेक ख्वाहिशात है कि आइंदा भी ये चैनल जो है इसी तरह आगे बढ़ता रहे और फलता फूलता रहे। नाज़रीन, अब हम आपको मिलवाते हैं। एक जो चैनल होता है उसमें दो लोगों का इम्पोर्टेंट रोल होता है, एक कैमरामैन और दूसरा NLA जिसको हम कहते हैं एडिटर। आज हम आपको A1 TV की एडिटिंग टीम से मिलवाएंगे। हमारे साथ उबैदुर रहमान साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम उबैद। वालेकुम सलाम। उबैद कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आज A1 TV की 4th एनिवर्सरी है, चौथी सालगिरह है, क्या मैसेज देंगे देखने वालों को? तकरीबन साल हो गया इस चैनल में काम सीख कर और ये काम कर रहा हूँ। नाज़रीन, ये इस टाइम भी एडिटिंग पे लगे हुए हैं माशाल्लाह। उबैदुर रहमान साहब हमारे साथ मौजूद थे। अब हम आपको लेके जाएंगे डायरेक्टर न्यूज़ हारून तूर साहब, और इनसे नाज़रीन मैं बहुत कुछ सीखता भी हूँ। ये गाइडेंस भी देते हैं, ये सपोर्ट भी एक तरह से करते हैं। आए आज इनसे बात करते हैं और ख़ूबसूरत मैसेज इनसे लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? मैं बहुत अच्छा हूँ। अच्छा सर, आज A1 TV की 4th एनिवर्सरी है, आप डायरेक्टर न्यूज़ के, मेरे लिए बहुत फ़ख्र की बात है क्योंकि मैं आपसे बहुत कुछ सीखता हूँ और डेली बहुत ज़्यादा चीज़ें सीखता हूँ। तो सर आज क्या मैसेज देंगे A1 TV की तरफ से जो 4th एनिवर्सरी है? मेरा आप सब लोगों को मैसेज ये है कि भाई हमने जो अपना A1 TV जो है ये एक इदारा है, इस इदारे को हमने ऊपर उठाना है। जितना मेहनत करेंगे, जितना काम करेंगे, जितना चीज़ों को सीखेंगे, क्योंकि सोशल मीडिया का ज़माना है और हम सोशल मीडिया के लिए काम करते हैं। हमें सबसे पहले जो है वो सोशल मीडिया को समझना है कि ये क्या चीज़ है, उसके बाद हम उसके मुताबिक काम करेंगे इंशाल्लाह और हम इदारे को ऊपर लेके जाएंगे। और आम नाज़रीन के लिए जो हमारे व्यूअर हैं, जो हमें देखते हैं, हमें उनके लिए पैगाम ये है कि भी हमारे लिए आपकी सपोर्ट सबसे ज़्यादा है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों को भी कहें कि उसको देखें, और जितने ज़्यादा व्यू देंगे उतना ज़्यादा हमारा हौसला बढ़ेगा और हम अच्छा काम कर पाएंगे। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमारे साथ ये डायरेक्टर हारून तूर साहब A1 TV की, इन्होंने एक खूबसूरत बात की कि हमने A1 को जो है वो एक ऊंचाई पे लेके जाना है, बहुत अनथक मेहनत करनी है। ये कैमरामैन, मैं कहूँगा कि ये जो सजावट आज हमने सेलिब्रेशन की है, बैलून लगाए हैं, हैप्पी एनिवर्सरी A1 TV की, मैं चाहूँगा कि वो कैमरामैन मेरा अच्छे से फुटेज दिखाए क्योंकि आज हमारे लिए बहुत खुशी का दिन था। A1 TV की 4th एनिवर्सरी है आज। यहाँ ये रिसेप्शन है हमारे A1 TV का, इनसे भी बात करेंगे कि इनको यहाँ पे आके कैसा लगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भैया कैसी हैं आप? ठीक ठाक। अच्छा, आप काफ़ी टाइम से A1 TV में हैं, आप आज 4th एनिवर्सरी भी है, आप मुझे ये बताएं कि आपको A1 TV में कैसा लगा एज एन इन्वायरमेंट के तौर पे मैं बात करूं, और बाकी चैनल से ये चैनल कितना डिफरेंट लगा आपको? यहाँ का इन्वायरमेंट बहुत अच्छा है, सारे लोग बहुत अच्छे हैं, स्टाफ सारा बहुत अच्छा है। सारे जो हमारे सर हैं, DN सर हैं, हमारे CEO हैं, सब बहुत अच्छे हैं यहाँ पे। तो कोई अच्छा सा मैसेज दें क्योंकि बर्थडे एक लाइफ का, जैसे हम अपनी भी सालगिरह मनाते हैं, तो A1 के देखने वालों को, जो देखते हैं और चाहने वालों को ये अच्छा सा मैसेज दें, और CEO की तरफ से भी कोई अच्छा सा मैसेज दें। मैं ये कहूँगी कि देखते रहें A1 TV को। सब पे नज़र अंदर की खबर। नाज़रीन, हमारे साथ ये फ़रीहा मौजूद थी, ये A1 TV की मैं कह सकता हूँ ये काफ़ी टाइम से A1 TV के साथ हैं। अब हमारे साथ जो पलवशा इकबाल मौजूद हैं, ये ख़बरें भी पढ़ती हैं, काफ़ी अच्छी बच्ची हैं, इनसे जानते हैं कि A1 TV का एक्सपीरियंस इनको कैसा लगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। पलवशा कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक। अच्छा, आज A1 TV की 4th एनिवर्सरी है, क्या मैसेज देंगी देखने वालों को और आपको कैसा फ़ील हो रहा है यहाँ पे रह के?
یہ چینل جوائن کیے ہوئے مجھے زیادہ عرصہ تو نہیں ہوا، ابھی کم ہی عرصہ ہوا ہے، اور بس یہی کہوں گی کہ جو دیکھ رہے ہیں A1 TV وہ دیکھتے رہیں، اور CEO بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اور لوگ اگر اپڈیٹ رہنا چاہتے ہیں تو A1 TV دیکھتے رہیں۔ آج کی سیلیبریشن آپ کو کیسی لگی ہے؟ بہت اچھی لگی ہے، سب نے پارٹیسپیٹ کیا ہے، اور مطلب گیسٹس وغیرہ بھی آئے تھے، اور سب اچھا، تو A1 TV کا آپ کو کیسا ایکسپیرینس رہا آپ کا A1 TV میں جب سے آپ نے جوائن کیا ہے، اور یہاں کا انوائرمنٹ آپ نے کیسا پایا؟ انوائرمنٹ ابھی تک تو اچھا ہے، آئی ہوپ آگے بھی اچھا رہے گا، اور سیکھنے کا یہ ایک بہت اچھا نوجوانوں کے لیے پلیٹ فارم ہے سیکھنے کے لیے۔ میں نے ایز اے نیوز اینکر جوائن کیا ہے، تو مجھے تو سیکھنے کے لیے بھی کافی کچھ مل رہا ہے۔ جی کیمرہ مین صاحب آپ آئیں میرے ساتھ، اور اب ہم A1 TV کے جو CEO ہیں سب کی آن بان شان نواز وسترو صاحب سے، کیونکہ میں ان کو بہت زیادہ یہ جو بھی اس چینل میں آتا ہے، وہ رپورٹر ہو، وہ کیمرہ مین ہو، وہ سوشل میڈیا کی ٹیم ہو، یا وہ نیوز کاسٹر ہو، نواز صاحب بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں، اور یہ جتنے بھی چینلوں کی میں بات کروں، جتنے بھی CEOs ہیں، مجھے یہ سب سے ڈیفرنٹ لگے، کیونکہ یہ باہر کا انسان کا جو ٹیلنٹ ہوتا ہے وہ سپورٹیو کے طور پہ باہر لاتے ہیں۔ آج ان کے چینل کی 4th اینیورسری ہے، ان سے جانتے ہیں کہ یہ ایز اے CEO کتنا پراؤڈ فیل کرتے ہیں، کیونکہ بہت بڑی بات ہوتی ہے ایک CEO کے لیے۔ ان کے چینل کی آج 4th اینیورسری ہے۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام سر کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ، آپ ٹھیک ہیں؟ طبیعت سے ٹھیک ہے آپ؟ اچھا سر، آج آپ کے چینل کی میں بہت زیادہ آپ کا شکر گزار ہوں، کیونکہ میں نے جب پہلی رپورٹ کی تھی تو آپ نے مجھے بہت زیادہ اپریشیٹ کیا تھا، اور اس کے بعد میں آگے سے آگے بڑھتا، اور آپ بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں۔ سر آج آپ کے چینل کی 4th اینیورسری ہے، 34 سال گرا ہے، تو آپ کو ایز اے CEO کتنا اور کتنا پراؤڈ فیل کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امیر، سب سے پہلے تو مجھے خوشی ہے کہ 34 سالگرہ آپ کو مبارک ہو، اور پاکستان میں جتنے ہمارے نمائندگان ہیں سب کو مبارکباد ہے، اور اس کے ساتھ یہ کہ A1 TV کی 34 سالگرہ ہم سب لوگوں نے مل کے انشاءاللہ 5 ہی بھی منائیں گے، اور ہماری کوشش ہے کہ ہم آگے بھی محنت کریں گے، اور رہا سوال کہ ہم جو خبریں ہم دیتے ہیں ساری اصل حقائق پہ دیں گے۔ ہمارا جو منشور ہے، ہم کسی کے پیچھے کوئی غلط انفارمیشن، کوئی ہم پر انفارمیشن لیں گے پھر خبر دیتے ہیں، اور ہمارا جو منشور ہے آگے بڑھنے کا ہے، ہم ملک کے لیے جو ملک کے مفاد میں جو ملک کے لیے جو بات ہوگی ہم اس کو آگے لے کے چلیں گے انشاءاللہ۔ تو امید ہے آپ کو سب کو میں مبارک بھی دیتا ہوں، آپ کو بھی دے رہا ہوں، سب نمائندگان جو پورے پاکستان میں پورے ملک میں ان سب کو، تو سب کے لیے دعا گو، آپ میرے لیے دعا کریں کہ انشاءاللہ ہم اسی طریقے سے کامیاب جائیں، اور باقی اللہ تعالیٰ آپ کا ہمارا سب کا حامی ناصر۔ جی ناظرین، انہوں نے یہ نواز وسترو صاحب تھے A1 TV کے CEO، انہوں نے ایک خوبصورت بات کی کہ ہم ہر نیوز، ہر خبر ہم سچ کی بنیاد پہ، حقائق کی بنیاد پہ دیں گے، جھوٹ سے جو ہے وہ یہ خود بھی کہتے ہیں کہ مجھے جھوٹ سے نفرت ہے۔ تو انہوں نے ایک خوبصورت بات کی کہ ایز اے سپورٹیو کے طور پہ میں کہوں گا کہ انہوں نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا۔ آپ کے دیکھنے والوں کا شکریہ، اور ایک خوبصورت سا میسیج میری طرف سے یہی ہے کہ A1 TV کو آپ محبتیں بانٹتے رہیں۔ جی ناظرین، A1 TV کی 4th اینیورسری کے موقع پہ ہم نے آپ کو اپنا آفس دکھایا اسلام آباد میں، A1 TV کا جو آفس ہے، اور پورے سٹاف سے بات کروائی، آپ کو سٹاف دکھایا، آپ کو کام کرنے کا طریقہ بتایا کہ یہاں پہ کام کس طرح ہوتا ہے باقی چینلوں کی نسبت۔ اور ڈائریکٹر نیوز جو ہارون طور صاحب ہیں، انہوں نے خوبصورت میسیجز دیے دیکھنے والوں کو، جو A1 TV کو سبسکرائب کرتا ہے، یعنی کہ جو ٹیم ہے۔ اور نواز صاحب جو CEO ہیں A1 TV کے، انہوں نے ایک بہت خوبصورت بات کی کہ باقی چینلز کی نسبت ہم سچ کو دکھاتے ہیں، ہم جھوٹ سے جو ہیں وہ تھوڑا سا اجتناب کرتے ہیں، کیونکہ ہمیں حقیقت، ہمیں ریالٹی کی چیزوں کو جو ہے وہ شو آن کرنا ہے، ہمیں ان کو دکھانا ہے۔ سب کا میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں A1 TV جو لوگ دیکھتے ہیں۔ اور اینڈ پہ میں ایک اسپیشل میسیج دوں گا جو میرے ٹیچر بھی ہیں، جو میرے استاد بھی ہیں۔ آج یہ جو میں نے مائک پکڑا ہوا ہے، یہ میرے کیمرہ مین امین صاحب، ان کو میں بڑا بھائی بھی اپنا مانتا ہوں، کیونکہ میں جب سٹارٹنگ میں آیا تھا تو میرے اندر تھوڑا سا ڈر تھا، میں کچھ بھی نہیں بول پاتا تھا، لیکن ان کی وجہ سے میں بول پایا۔ اور جو ڈائریکٹر نیوز ہیں ہارون طور صاحب، وہ مجھے باقیوں کی سب کی نسبت مجھے وہ اسپیشل ٹریٹ کرتے ہیں، اور مجھے وہ ایک بات کہتے ہیں کہ جو آپ کرنا چاہتے ہو وہ آپ کرو، جو مجھ سے آپ نے پوچھنا ہے
وہ میں آپ کو بتاؤں گا. 24 گھنٹے آپ مجھ سے پوچھیں میں وہ بتاؤں گا. میں ہارون طور صاحب کا بہت شکر گزار ہوں, ڈائریکٹر نیوز A1 ٹی وی کے نواز سر کا بہت شکر گزار ہوں, آپ سب کا شکر گزار ہوں. آج A1 ٹی وی کی 4th اینیورسری تھی. ایک نئے رپورٹ میں ایک نئے انٹرویو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. آپ سب دیکھنے والوں کو یہی میسیج ہے کہ ہنستے رہیں, مسکراتے رہیں, بیکاز لائف از ویری شارٹ, آلویز بی ہیپی. یہ ان چیزوں کی طرف آپ نہ فوکس کریں کہ ہمارے ساتھ یہ ہوگا وہ, ہنستے مسکراتے رہیں. کیمرہ مین امیر راجپوت کے ساتھ رانا عمیر, A1 ٹی وی اسلام آباد. A1 TV سب پہ نظر اندر کی خبر.